अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम जो हमारी दो क्लासें हैं, 5वीं जमात और 6ठी जमात, तो उनके लिए ये ग्रामर जो है क्लास है, उनके लिए ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। तो आज हम बच्चों कलिमा की जो किस्में हैं वो हम पढ़ने जा रहे हैं कि कलिमा की कितनी किस्में हैं। ठीक, तो सबसे पहले मैं दोहराऊँगा जो पिछला काम है, यानी जो पिछली जमातों में आपने पढ़ा है। जैसे आपने हरूफ तहजी पढ़ा है, तो हरूफ तहजी कहते हैं जो उर्दू के अलिफ से लेके बड़ी ए तक जो हरूफ आते हैं उनको हरूफ तहजी कहा जाता है। इनकी तादाद 37 है, 37 इनकी तादाद है। तो यह है हरूफ तहजी। तो इसके बाद आता है हरूफ तहजी के बाद आता है लफ्ज़। ठीक, लफ्ज़ कहते हैं दो या दो से ज़्यादा हरूफ के मिलाने से लफ्ज़ बनता है, या हम ये भी कह सकते हैं लफ्ज़ एक जो है वो इंसानी आवाज़ है जिससे दिल की बात ज़ाहिर होती है, उसको लफ्ज़ कहा जाता है। तो लफ्ज़ के बाद है जुमला। जुमला कहा जाता है दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मिलाने से जुमला बनता है। जैसे आप इंग्लिश में सेंटेंस पढ़ते हो या वर्ड पढ़ते हो, उसी तरह से उर्दू में लफ्ज़ और जुमला है। लफ्ज़ कहते हैं दो या दो से ज़्यादा हरूफ के मिलाने से लफ्ज़ बनता है, या वो इंसानी आवाज़ जिससे दिल की बात ज़ाहिर होती है। जैसे गाड़ी, चाय, रोटी, कलम वगैरह ये अल्फाज में आते हैं। तो इसके बाद जुमला है। तो जुमला कहते हैं दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मिलाने से जुमला बनता है। ठीक, बात समझ में आ रही ना। जैसे मैंने खाना खाया, मैंने खाना खाया, ये हमने एक जुमला बनाया और इसमें मुख्तलिफ किस्म के अल्फाज शामिल हुए। तो अब हम पढ़ेंगे, इसके बाद लफ्ज़ की किस्में आती हैं। तो लफ्ज़ की किस्मों में आता है कलिमा और मुहमिल। कलिमा कहते हैं ऐसे जुमले को, ऐसे लफ्ज़ को जो बामाने हो, जिसका कोई न कोई माने हो। जैसे बामाने लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं, यानी ऐसा कलिमा, ऐसा लफ्ज़, ठीक, ऐसा लफ्ज़ जिसका कोई मतलब हो। जैसे हम यहाँ कहेंगे ये किताब, इसका एक मतलब है। अगर आपसे कहा जाए कि बच्चों मुझे वो किताब मेरे पास ले आओ, तो आप किसी के पास जाओगे, कोई चीज़ आप ले आओगे, तो अगर तो ये हुई कलिमे की बात, यानी कलिमा। बामानी लफ्ज़ को कलिमा कहते हैं। जब आपको कहा जाए बच्चों यानी बेटा, और जो हम कह सकते हैं वो किताब या वो कलम मेरे पास ले आओ, तो आप जल्दी से जाओगे तो एक चीज़ ले आओगे, इसका कोई मतलब है। तो फिर इसकी दूसरी किस्म है मोमिल। तो मोमिल कहते हैं जिसका कोई मतलब ना हो। ठीक, जिस लफ्ज़ का कोई मतलब ही ना हो, जो बेमाने हो। जैसे अभी मैंने कहा कलम, तो वलम बताऊंगा आपको। मैं अगर बताऊंगा कि बेटा वो वलम ले आओ, तो आप क्या ले आओगे? आपकी समझ में कुछ नहीं आएगा कि ये कह रहे हैं। ठीक, तो इसी को कहते हैं मुहमिल, यानी जो बेमाने हो, जिसका कोई मतलब ना हो, जिसका कोई मकसद ना हो। तो इसके बाद हम पढ़ेंगे कलिमा की किस्में। कलिमा की किस्में, तो कलिमे की जो किस्में हैं वो 6 है। ठीक, पहली किस्म है इसकी इसम, उसके बाद है ज़मीर, उसके बाद है सिफत, उसके बाद है फ़ैल, उसके बाद है मुतल्लिक़ फ़ैल, उसके बाद है हरफ। बात समझ में आ रही ना। तो ये कलिमे की 6 किस्में हैं जो मैंने अभी आपको बताया, यानी इसम, ज़मीर, सिफत, फ़ैल, मुतल्लिक़ फ़ैल, हरफ। ठीक, तो पहले हम देखते हैं इसम किससे कहते हैं। तो इसम कहते हैं, इसम एक ऐसा कलिमा है, इसम एक ऐसा लफ्ज़ है जो किसी भी नाम को ज़ाहिर करे, चाहे वो किसी शख्स का हो, चाहे वो किसी चीज़ का हो, चाहे वो किसी जगह का हो। यानी जैसे नाउन आप पढ़ते हैं इंग्लिश में, नाउन इज द नेमिंग वर्ड, इसी तरह से उर्दू में जो है इसम। तो इसम कहते हैं ऐसा लफ्ज़ जो किसी भी नाम को ज़ाहिर करे, चाहे वो नाम फिर किसी शख्स का हो, चाहे वो किसी चीज़ का हो, चाहे वो किसी जगह का हो, चाहे वो किसी भी शय का हो, तो उसको इसम कहा जाता है। जैसे मैंने यहाँ पे मिसालें दी हैं, मस्जिद, लड़का, किताब, बाग, गिलास वगैरह। तो ये जो अल्फाज हैं ये किसी के नाम को ज़ाहिर करते हैं, तो इन्हीं को इसम कहा जाता है। तो इसके बाद आता है, इसम के बाद आता है ज़मीर। इसम के बाद आता है ज़मीर। तो ज़मीर जो है, ज़मीर कहते हैं ऐसे कलिमे को, ऐसे लफ्ज़ को जो किसी इसम की जगह पे इस्तेमाल किया जाए, जो किसी इसम की जगह पे बोला जाए। जैसे अगर मैं कहूँगा यहाँ पे वो, तुम, मैं, आप,
یہ جو میں نے یہاں پہ الفاظ استعمال کیے یہ ضمائر میں آتے ہیں، ان کو ضمیر کہا جاتا ہے۔ یعنی ضمیر وہ کلمہ ہے، وہ لفظ ہے جو اسم کی جگہ پہ ہم استعمال کرتے ہیں۔ ٹھیک، اسم پہلے آپ نے دیکھا، اسم کہتے ہیں کسی بھی نام کو ظاہر کرنے والا لفظ، تو اس کے بعد ضمیر کہتے ہیں جو اسم کی جگہ پہ استعمال کیا جائے یا بولا جائے۔ ٹھیک، اس کے بعد ہے صفت۔ تو صفت جو ہے وہ کلمہ ہے یا وہ لفظ ہے جو کسی کی اچھائی یا برائی ظاہر کرے، جو کسی اسم کی اچھائی یا برائی ظاہر کرے، یا اس کی حالت ظاہر کرے، یا اس کی کیفیت ظاہر کرے۔ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ یعنی صفت وہ کلمہ ہے، صفت وہ لفظ ہے جو کسی بھی اسم کی اچھائی کو ظاہر کرے، جو کسی بھی اسم کی برائی کو ظاہر کرے، یا جو کسی اسم کی حالت یا کیفیت کو ظاہر کرے۔ جیسے یہاں پہ مثالیں دی ہیں، سرخ، سفید، بڑا، چھوٹا وغیرہ۔ یعنی یہ جو ہے یہ سیب سرخ ہے، ٹھیک، یہ اس سیب کی صفت ہے، یہ اس کو ظاہر کرتا ہے کہ سیب کیسا ہے۔ اگر ہم کہیں گے کہ یہ سیب سفید ہے، ٹھیک، اس کے علاوہ یہ لڑکا بڑا ہے، یہ آدمی بڑا ہے، یا یہ چھوٹا ہے قد میں، ٹھیک، یہ اس کی صفت ہے، یا لنگڑا، لولا، جو بھی ہم کہیں گے، یہ کسی بھی اسم کی صفت ہے۔ تو صفت کہتے ہیں ایسے کلمے کو، ایسے لفظ کو جو کسی اسم کی اچھائی یا برائی ظاہر کرے، جو کسی اسم کی حالت یا کیفیت ظاہر کرے۔ ٹھیک، یہ آپ کی سمجھ میں آیا؟ تو اس کے بعد ہے فعل۔ تو فعل بچوں وہ لفظ ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر کرے۔ ٹھیک، یعنی کسی شخص سے، یا جو ہم کہہ سکتے ہیں جیسے کسی شخص سے چیز کا کام ظاہر ہو اور اس میں کوئی نہ کوئی زمانہ بھی پایا جائے۔ جیسے میں کہوں گا، ابھی یہاں پہ لکھا ہے، میں نے کہا، کھیلتا ہے، کھیلتا تھا، پڑھے گا، آتا ہے، مارے گا، یہ کام ہے۔ یعنی کلمہ وہ لفظ ہے، فعل وہ کلمہ ہے، فعل وہ لفظ ہے جو کسی کام کو، مختصراً ہم کہیں گے جو کسی بھی کام کو ظاہر کرے، جیسے انگلش اب آپ اس فعل کو ورب کہتے ہیں، تو اسی طرح جو ہم کہہ سکتے ہیں، تو فعل ایسا کلمہ ہے، فعل ایسا لفظ ہے جو کسی بھی کام کو ظاہر کرے، یہ ہے فعل۔ تو اس کے بعد ہے متعلق فعل۔ متعلق فعل کہتے ہیں اس کلمہ کو جو فعل یا صفت میں یا صفت کے ساتھ شامل ہو کے اس کے معنی میں اضافہ کرے، ٹھیک، جو فعل متعلق فعل وہ کلمہ ہے، وہ لفظ ہے جو ہے فعل یا صفت کے ساتھ مل کے اس کے معنی میں اضافہ کرے۔ جیسے اس نے کہا ہے، لتا اچھا ناچتی ہے، ٹھیک، یہ ہے کام، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، تو اچھا اس میں ہم نے ایڈ کیا، پہلے ناچتی، ایڈ ہم نے اچھا کیا، تو اس کے معنی میں اضافہ ہو گیا۔ بات سمجھ میں آ رہا ہے؟ گیدڑ تیز بھاگتا ہے، اگر ہم لکھیں گے گیدڑ بھاگتا ہے تو ہوا کام، اس کا فعل ہو رہا ہے، تو پھر ہم نے تیز لکھا، اس میں اضافہ کیا، اس کو متعلق فعل کہتے۔ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ اس میں اچھا اور تیز جو ہے متعلق فعل ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ یا ہم کہیں گے تو یہ ہوا فعل کے بارے میں۔ اگر ہم کہیں گے صفت کے بارے میں تو کہیں گے کہ یہ قلم جو ہے، یہ قلم خوبصورت ہے، اس کی صفت، ٹھیک، تو یہ قلم بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ تو اس کے معنی میں بھی اس نے اضافہ کیا۔ تو متعلق فعل وہ کلمہ ہے، وہ لفظ ہے جو فعل یا صفت کے ساتھ مل کے اس کے معنی میں اضافہ کر دیتا ہے، ٹھیک۔ تو اس کے بعد ہے اگلی قسم اس کی، وہ ہے حرف۔ تو حرف کہتے ہیں وہ کلمہ جو نہ اسم ہو، نہ ضمیر ہو، نہ صفت ہو، اور نہ فعل یا متعلق فعل ہو، بلکہ یہ دو جملوں کو آپس میں ملاتا ہے، باہم ملاتا ہے، آپس میں ملاتا ہے، یا ان میں کوئی تعلق پیدا کرے۔ جیسے دکان پر ملازم کام کر رہا ہے، کتاب کا ورق پھٹ گیا، کمرے میں میز ہے۔ ان جملوں میں پر، کا، میں حرف ہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی نا؟ ٹھیک، تو حرف وہ کلمہ ہے جس کا الگ سے کوئی مطلب اور معنی نہیں ہے، مگر یہ الفاظ اور جملوں کو آپس میں ملاتا ہے۔ جیسے جملہ میں آپ کو یہاں پہ بتا دوں، میں عاطف اور ارشد کو لے کر پہلگام جا رہا ہوں، اور جو یہاں پہ ہم نے استعمال کیا، اس نے دو جملوں کو آپس میں ملایا۔
تو اس کو حرف کا نام یہاں پہ دیں گے، اور کا الگ سے کوئی مطلب نہیں ہے، الگ اس کا کوئی معنی نہیں ہے، مگر اس نے دو جملوں کو، دو کلموں کو آپس میں ملایا، دو جملوں کو، دو کلموں کو آپس میں ملایا، ان میں تعلق پیدا کیا۔ ٹھیک، تو بچوں ہم نے یہاں پہ آج پڑھا، پھر سے میں آپ کو دہراتا ہوں، کلمہ کی قسمیں، اس کی 6 قسمیں ہیں: اسم، ضمیر، صفت، فعل، متعلق فعل، حرف۔ اسم کہتے ہیں ایسا کلمہ جو کسی بھی نام کو ظاہر کرے۔ ضمیر کہتے ہیں وہ کلمہ یا وہ لفظ جو اسم کی جگہ پہ استعمال کیا جائے۔ صفت کہتے ہیں ایسا کلمہ یا وہ لفظ جو کسی اسم کی اچھائی یا برائی یا حالت یا کیفیت ظاہر کرے۔ اس کے بعد فعل ہم نے پڑھا، فعل وہ کلمہ ہے جس سے کوئی کام ظاہر ہو۔ ٹھیک، بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ اس کے بعد ہم نے متعلق فعل پڑھا، تو متعلق فعل وہ کلمہ ہے یا وہ لفظ ہے جو اسم یا فعل کے ساتھ مل کے اس کے معنی میں اضافہ کرے۔ اس کے بعد ہے حرف، تو حرف جو ہے الگ سے اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، یہ وہ کلمہ ہے جس کا کوئی الگ سے مطلب نہیں ہے، یہ خود کسی بھی زمرے میں نہیں آتا، چاہے وہ اسم ہو، ضمیر ہو، یہ اس زمرے میں نہیں آتا، بلکہ یہ دو جملوں کو آپس میں ملاتا ہے، دو کلموں کو آپس میں ملاتا ہے اور ان کے معنی میں اضافہ پیدا کر دیتا ہے۔ تو بچوں آج ہم نے پڑھا یہاں تک، تو اگلے لیکچر میں اس سے آگے پڑھیں گے، تو تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔